सबके ठीक है हाथ तो अपना दादा के में सिकट ला कर ये जाना चाहिए नहीं अभी भी हाथ दीजिए ये नहीं है हालेलुया हालेलुया कितने लोग खुश हैं आज तो आपकी शादमानी को दुगना करे अगर शैतान ने आपके चेहरे पर सैडनेस डाली है आज के दिन के बाद हर एक दुख शादमानी में तब्दील हो हर एक आंसू शादमानी में तब्दील हो मुसीबत शादमानी में तब्दील हो आमीन मिस्ट्री ऑफ द ब्लड आज हम देखेंगे कृष्णा 12:23 है कि तू खून ना खाना क्योंकि खून ही तो जान है तो तू गोश्त के साथ साथ हरगिज़ ना खाना चलेंगे जस्ट मैं 2 पॉइंट्स बताऊंगा ज़्यादा लंबा मैसेज नहीं हुआ 15 से 20 मिनट लेकिन वो बड़ा मिस्टीरियस होगा आमीन और तुम अपने दुश्मनों का पीछा करोगे और वो तुम्हारे आगे में तलवार से मारे जाएंगे आमीन कहीं भी किसी तरह का फोन वहाँ प्रिंटे का हो या चौपाई का हरगिज़ ना खाना अगर आपको ब्लड की मिस्ट्री नहीं पता आप अपनी हिस्ट्री चेंज नहीं कर सकते आमीन हर मिस्ट्री आपकी हिस्ट्री को चेंज करती है आमीन यहाँ देखिए मैं हवालों पर हवाले लिखवाई जाऊँ तो आपको मिलेगा मैं बोल देता हूँ नोट करके घर पढ़ लीजिएगा तिश्ना 12:23 एबार 7:26 एबार 17:10 एबार 19:26 और भी बेसर हवाले हैं जिनमें आप देखेंगे कि खुदा ने थोड़ा सा हवाले मेरा करना जिसमें देखेंगे कि खुदा ने सख्ती से बनी इस्राएल कौम को मना किया कि तुम किसी जानवर या परिंदे या इंसान का खून ना पीना क्या ना पीना खून ना पीना सख्ती से मना किया कि तुम किसी जानवर का किसी परिंदे का किसी इंसान का खून ना पीना लेकिन न्यू टेस्टामेंट में यीशु ने अपने शागिर्दों को कंफ्यूज कर दिया आई एम ब्रेकिंग यूहन्ना की इंजील 6:52 से 57 तक पढ़ेंगे मिस्ट्री ऑफ द ब्लड यूहन्ना की इंजील 6:52 से 57 बेटों को समझ आ रही है फॉलो कर रहे हैं मुझे ओके अपने साथ वाले लोग क्या फोन नहीं दी बीनिया में बंदा फोन दी एक तरह बस यहूदी ये कहकर आपस में झगड़ने लगे कि ये शख्स अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है पर ये शख्स हमें अपना गोश्त क्यों कर खाने को दे सकता है यीशु ने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक तुम इब्ने आदम का गोश्त ना खाओ न खाओ और उसका खून ना पियो तुम में जिंदगी नहीं तुम में जिंदगी जोरदार तालीम दीजिए
ये कंट्राडिक्शन है। एक आयत कह रही है खून पीना है और यीशु खुद कह रहा है, और ओल्ड टेस्टामेंट में यीशु मसीह खुद ही कह रहा है किसी जानवर का, किसी परिंदे का, किसी इंसान का खून ना पीना, गोश्त खाना अलाउ कर दिया, लेकिन वो भी कुछ जानवरों को उन्होंने हराम करार दिया, फॉरबिडन एनिमल्स। कोई गलत टॉपिक है, मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा कौन से जानवरों का गोश्त खाने से मना किया, लेकिन अभी ब्लड की बात हो रही है, आज मैं ब्लड पर ही रहूंगा, मिस्ट्री ऑफ द ब्लड। अब ओल्ड टेस्टामेंट में खुदा मना कर रहा है खून नहीं पीना, न्यू टेस्टामेंट में कोई नबी नहीं, यिर्मयाह नहीं, यशायाह नहीं, पौल नहीं, जॉन नहीं, पीटर नहीं, मोसेस नहीं, खुद यीशु कह रहा है मेरा गोश्त खाओ और मेरा खून पियो, तुम में जिंदगी है। जब तक तुम इब्ने आदम का खून ना पियो और उसका गोश्त ना खाओ, तुम में जिंदगी है। हालेलुया, कहना गो हायर। अब आप परेशान हो गए कि ओल्ड टेस्टामेंट में क्या है, खून नहीं पीना, और यहूदी जो हुक्म मूसा की मार्फत मिला यहोवा खुदा से, वो उसको फॉलो कर रहे थे। यहूदी इफेक्ट हो गए कि ये शख्स क्या कह रहा है, नौजवान, ये 30 साल का यंग मैन क्या कह रहा है कि जब तक ये हमें खुदा ने तो हमें मना किया सख्ती के साथ, अहबार में, इस्तिश्ना में, गिनती में हमें मना किया खून ना पीना, गोश्त खा सकते हो। 2 पॉइंट बोले मिस्ट्री ऑफ द ब्लड, कितने सीखने के लिए रेडी है। जब तक आपको ब्लड की मिस्ट्री नहीं पता, आप ब्लड को एंजॉय नहीं कर सकते। ब्लड की अनॉइंटिंग को, ब्लड की पावर को, ब्लड की ग्रेस को, ब्लड की स्ट्रेंथ को आप एंजॉय नहीं कर सकते। कितने ब्लड को एंजॉय करते हैं? हालेलुया, ऊंची बात है, बोले हालेलुया। अब बात आती है, अभी मैं एक पॉइंट रोक कर मैं बताऊंगा, बहुत सारे जगह हम देखते हैं ब्लड, अभी यीशु का ब्लड तो बहुत बड़ी बात है, इवन आपका ब्लड बड़ा वैल्यूएबल है। हालेलुया, इवन बकरी का, मुर्गी का, किसी भी जानवर का ब्लड जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब एंजल आसमान से गिरे, उन्होंने आकर, जब हम देखते हैं कि नेपोलियंस पैदा हुए हैं, रफाइम्स पैदा हुए हैं, यानी वो जाइंट्स पैदा हुए हैं जो जाति जूनियर के ब्लड लाइन के थे, वो जब्बार पैदा हुए। जब दुनिया में स्पिरिचुअल करप्शन हुई फॉलन एंजल की वजह से, उन्होंने कुछ मिस्ट्रीज, कुछ सीक्रेट इंसानों को सिखाए, जिसमें से एक सीक्रेट ब्लड है। कौन सा सीक्रेट है? ब्लड है। इसीलिए आप जब किसी इर्द गिर्द के लोगों को देखें, जब वो किसी जादूगर के पास जाते हैं और वो अपनी प्रॉब्लम बताते हैं, वो कहता है वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट मुर्गी काफी है, एक मुर्गी काफी है। कई बार लोग कहते हैं अंडा ही काफी है, जस्ट एक 1 अंडा। हालेलुया, सुनो, ब्लड है, अंडे के अंदर क्या है? समझ आ गया? जब कोई जाते हैं प्रॉब्लम लेकर, जादूगर कहता नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, कौन सा ब्लड रिक्वायर्ड है और किस जानवर का और कितनी अमाउंट में ब्लड रिक्वायर्ड है, यानी मिकदार कितनी रिक्वायर्ड है, और प्रॉब्लम लोगों की सॉल्व हो जाती है। ये खुदावंद ने इल्लीगल करार दिया, लेकिन क्योंकि वो फॉलन एंजल आए थे, वो फरिश्ते गिरे थे, उन्होंने कुछ इंसानों को हेवन के कुछ सीक्रेट रिवील किए। हालेलुया, ये तो समझ आ रहा है। ओके, फिर प्रॉब्लम लेकर जाते हैं, वो कहते हैं नहीं, आपकी प्रॉब्लम मुर्गी वाली नहीं है, बकरी वाली भी नहीं है, यहाँ बैठी हो गई, भैंस हो गई। समझ आ गया? आप देखे हैं प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। लोग तो कहने लगे, कहना तो हाय है, कहना तो हाय है। 3 चीजें मैं आपको सिखाने लगा, 2-3 पॉइंट बस बताऊंगा। आमीन। अब क्या मामला है? खून में ऐसी क्या बात है? सवाल नंबर 2, खून में ऐसी क्या बात है फिर ये बड़ा ताकतवर है?
अभी भूल गए चंद मिनटों के लिए कि आप कलीसिया हैं, चर्च के लोग हैं, जस्ट दुनिया के लोग समझे अपने आप को, जस्ट जिस्मानी लोग समझे, आम माशरे में रहने वाले। जरा सोचिए ब्लड में क्या ताकत है कि कोई प्रॉब्लम लेकर गया, उसकी प्रॉब्लम एक अंडे से हल हो गई है, उसकी प्रॉब्लम एक मुर्गी से हल हो गई है, उसकी प्रॉब्लम एक बकरी के गोश्त से, एक भैंस के गोश्त से हल हो गई है। क्या सीक्रेट है ब्लड के अंदर? अभी यीशु के ब्लड की बात नहीं कर रहा, वो तो बहुत पावरफुल है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि इवन जानवरों के खून में भी पावर है, और वो कर रही है। आपको अभी तक यीशु का ब्लड एक्टिवेट करना नहीं आता। आज के इस मैसेज के एंड पर मैं आपको ब्लड ऑफ जीसस एक्टिवेट करना सिखाऊंगा। जोर से हालेलुया। दुनिया के लोग आप पर मुर्गी के खून से हैवी हैं, वो आप पर हैवी है, आप पर हैवी है, चर्च में आ रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, दुश्मन आप पर मुर्गी के खून से हावी है। आप ब्लड के नीचे हैं, पर ब्लड एक्टिवेट नहीं। समझ आ रही? जिस तरह सिम एक्टिवेट ना हो, आप कम्युनिकेशन नहीं कर सकते, इस तरह जो ब्लड है वो आपके लिए कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। वेडी के खून से आप पर हैवी है, आपका बिजनेस तहस नहस कर दिया, आपके रहम का फल तहस नहस कर दिया, आपकी मैरिज तहस नहस कर दिया, आपका कारोबार, बच्चे, फ्यूचर जस्ट जानवरों के ब्लड से तहस नहस कर दिए हैं, और आप ब्लड ऑफ जीसस पुकार रहे हैं। आपको पता ही नहीं ब्लड क्या है। अभी वो तो बहुत दूर की बात है, पहले आपको ये सवाल का जवाब ढूंढना है कि खून में ताकत क्या है, खून में ऐसी क्या बात है जिसमें ताकत है, जिसमें पावर है। क्या तारीखी के लोग मुर्गी के खून से किसी का काम बंद कर सकते हैं? क्या तारीखी के लोग बकरे के खून से किसी का रहम, कारोबार, मैरिज बंद कर सकते हैं? क्या ताकत है खून के अंदर? अब मेडिकल में आ गए पढ़े लिखे लोगों के पास, ये तो शैतानी लोग हैं। अभी डॉक्टरी में आ गए, मेडिकल लाइन। आप जब हॉस्पिटल में जाते हैं, वीकनेस होती है, वो आपको ब्लड लगाते हैं, और जैसे ही ब्लड मैच करते हैं, हम कहते हैं आपका ब्लड सैंपल लेंगे, ब्लड मैच करें, और ये ए ग्रुप ले आए, बी ग्रुप ले आए, सी ग्रुप। जब वो आपको ब्लड लगाते हैं, आपके चेहरे में, आपकी बॉडी पे दोबारा ताकत आती है, चलना शुरू कर देते हैं, फिरना शुरू कर देते हैं। वजूहात क्या है कि डॉक्टर ने और विच डॉक्टर ने, दोनों ने ब्लड डिमांड किया। आपने कभी नहीं सोचा? विच डॉक्टर जादूगर को कहते हैं, और डॉक्टर जो हॉस्पिटल में काम करता है उसको कहते हैं। समझ आ रही है? डॉक्टर ब्लड मांग रहा है, विच डॉक्टर किसी इंसान का खून मांग रहा है जिसका खून आपसे मैच करता है। क्या करता है? ऊंची बात बोले बोले मैच करता है। जादूगर भी आपसे खून मांग रहा है, पर वो कह रहा है आपकी प्रॉब्लम सुनने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम से खून मैच कर रहा है, वो कह रहा है वो खून लेकर आओ, मुर्गी का खून लेकर आओ, आपकी प्रॉब्लम से मैच कर रहा है। कैन आई गो हायर? वो कहता है बकरी का खून ले आओ, आपकी प्रॉब्लम हल हो जाएगी, क्योंकि वो खून आपकी प्रॉब्लम से मैच कर रहा है। हालेलुया! वो काम कर रहा है। पर फिर सवाल है, आपको फिर नहीं पता कि खून में क्या खास बात है। अब दो मेजर डिपार्टमेंट मैंने बता दिए, तारीखी के लोग खून इस्तेमाल कर रहे हैं, आप पर हैवी हैं। मेडिकल के लोग खून इस्तेमाल करके कामयाब हैं, लोग बचा लेते हैं, जिंदगियां बचा लेते हैं, एक्सीडेंट से लोग बचा लेते हैं। एक्सीडेंट हुआ, खून निकल गया, ब्लड लगाते हैं, किसी लेडी की डिलीवरी है, खून लगाते हैं, बचा लेते हैं, कोई कमजोर है, खून लगाते हैं, बचा लेते हैं। वो जिंदगियां बचा रहे हैं खून लगाकर। जादूगर कारोबार किसी का बर्बाद कर रहे हैं और किसी का बचा रहे हैं और बढ़ा रहे हैं, पर चर्च के लोगों को फिर नहीं पता कि खून के अंदर क्या पावर है। ताली दीजिए आपने। हालेलुया! कभी सोचा कि खून के अंदर क्या पावर है? क्या पावर है? क्वेश्चन ये, क्या पावर है? क्या पावर है? ये नहीं पता। पूछ लें आज के दिन के बाद जाकर, अगर आप इसके मेंबर हैं, आप पूछ लें किसी दूसरे से, उसको पावर नहीं पता होगा, इवन वो पास्टर है। पावर है क्या? पता नहीं। हालेलुया! हालेलुया! बिजली पावर है। पावर का असर देखना, पंखा चल रहा है, ये पावर है। मोटर
موٹر چلے گی, پنکھا چلے گا, اے سی چلے گا, فریج چلے گا, پاور کم ہوگی, پنکھا بھی نہیں چلے گا. اور ہم کیا کہیں گے؟ وولٹیج کم ہے. اسی طرح کسی بلڈ کے وولٹیج کم ہے, کسی بلڈ کے وولٹیج زیادہ ہیں, اور جو یسوع کا بلڈ ہے اس کے وولٹیج کم زیادہ ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ سمپل مثالوں سے آپ کو سمجھا رہا ہوں, سمپل مثالوں سے. پاور کی ایگزامپل ہے آپ کے سامنے, بجلی. اب سوال کیا ہے, پاور ہے کیا؟ ابھی نہیں بتاؤں گا, آگے چلتے ہیں. عبرانیوں میں چلیں گے, سوری رومیو 1:20 پڑھیں. پہلے رومیو 1:20 پڑھیں. اپنے ساتھ والے سے پوچھیں, بولے کہ واقعی پر آپ کر گئے لا دادا ربول اپنے لیے ڈالے بجا دیں. اوکے, رومیو 1:20 پڑھیے گا. ہاں 1:20, رومن 1:20. تو میرے کو اس کی اندیکھی چیز تو یعنی اس کی اصلی قدرت اور اہلیت دنیا کی بجائے کے وقت سے بنائی چیزوں کے ذریعے سے ہم تیزی سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہیں, یہاں تک کہ ان کو کچھ غرض باقی نہیں. آمین. انگلش میں پڑھیں, انگلش میں پڑھیں گے. آمین, ہاللیلویا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ ایک ویزیبل پاور ہے, ایک ویزیبل چیزیں ہیں اور ہمیں ویزیبل چیزیں کتنے بلیو کرتے ہیں؟ ویزیبل اور انویزیبل. بائبل کہہ رہی ہے کہ کچھ چیزیں نظر آتی ہیں اور کچھ چیزیں نظر, کتنے اگری کرتے ہیں؟ بائبل بھی کہہ رہی ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا, کتنا نے سنا ہے؟ چیزیں کچھ ہیں جو نظر آتی ہیں, کسی چیزیں جو نظر. آمین. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم روٹ میں پڑھتے ہیں بائبل کو, ہمیں آج تک صرف اتنا بتایا ہے کہ آدم زمین کی مٹی سے بنا. نہیں, آدم ارتھ کے تمام ایلیمنٹ سے بنا ہے. اوریجنل گریک ورژن جب دیکھے وہاں صرف مٹی نہیں لکھی, زمین کے تمام ایلیمنٹ سے بنا ہے. میں ایکسپلین کروں, کہنا کو ہے. کبھی آپ نے اپنی وینز دیکھی ہیں, رگیں؟ انسان کے بننے سے پہلے خدا نے درخت بنائے اور درخت کے اندر زمین کے نیچے اس کی جڑیں جو زمین سے پانی لے کر آتی ہیں, کھاد لے کر آتی ہیں اور جاتی ہیں. تو کیا آپ کی وینز یہی کام نہیں کرتی؟ آگے زیادہ زور رہا. ہاللیلویا. آپ کے اندر آپ زمین کے ایلیمنٹ سے بنے, صرف مٹی سے نہیں بنے, صرف مٹی سے نہیں, زمین کے تمام ایلیمنٹ سے. خداوند نے جب انسان کو بنایا ہے, یہ ہائی لیول کی چیزیں بتا رہا ہوں, پی ایچ ڈی لیول کی چیزیں, جب اس کو بنایا ہے درخت کی جڑیں رگوں کے طور پر استعمال کی. آپ کے بال گھاس ہیں, زمین کی گھاس, سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کی ہڈیاں زمین, چٹانیں, پتھر, سٹون ہیں. اسی لیے کسی مردے کو دفن کرنے کتنا مرضی گہرا, اس کا ڈھانچہ وہیں کھڑا رہے گا, گوشت گل دے گا, وینز ختم ہو جائے گی, کیا رہے گا اس کا ڈھانچہ؟ سٹونز. یہ پتھروں سے بنا. آپ کی بون اور سٹون کوئی فرق نہیں ہے. بی کو ہٹا کے ایس لگا دے تو سٹون بن جائے گا, اور ایس کو ہٹا کے بی لگا دے تو بون بن جائے گا. بون اینڈ سٹون. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کی ہڈیاں زمین کی چٹانوں سے بنی, سٹون سے بنی. آپ کی وینز زمین کے اوپر اگنے والے درختوں کی جڑوں سے بنے. آپ کے بال گھاس کی طرح. آپ کی آنکھیں پانی سے بنی ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ اسی لیے جادوگر کسی دریا پر جا کر جب وہ منتر پڑھتے ہیں, آپ کا مستقبل اس پانی کے چشمے میں دیکھ لیتے ہیں, حوض میں, کھڑے میں, اس پانی کے اندر دیکھ لیتے ہیں. پانی آنکھ بن جاتا ہے, پانی سے وہ دیکھتے ہیں. مرر, آپ پانی کے اوپر جائیں, آپ کو چہرہ نظر آئے گا. آپ اپنا چہرہ دیکھ کے دیکھا اپنا چہرہ پانی کے اندر کیسے نظر آ رہا ہے؟ آپ کا چہرہ تو آنکھوں میں نظر آتا ہے, پانی میں کیسے نظر؟ خدا نے پانی کی سائنس سے آپ کی آنکھیں بنائی. گھاس, وینز, جڑیں, ہڈیاں, مٹی. سمجھ آ رہی ہے؟ پریز دی لارڈ. اب کچھ چیزیں ویزیبل ہیں
اور کچھ چیزیں انویزیبل ہیں. ہاللیلویا. زمین پر خداوند یسوع کے 3 گواہ ہیں. خدا کا روح، پانی اور بلڈ. کتنے ہیں؟ ہولی اسپرٹ، واٹر اینڈ بلڈ. آسمان پر 3 گواہ ہیں. کون ہے؟ خدا باپ، ورڈ، بیٹا نہیں، ورڈ اور اسپرٹ. 3 گواہ ہیں. پڑھ کے دیکھیں. پہلا یوحنا 5:7-8 ہے. پہلا یوحنا 5:7-8. آج بلڈ آپ کی لائف پر ایکٹیویٹ ہوگا. یوحنا یہی وہ جو پانی اور خون کے وسیلے سے آیا تھا. یعنی یسوع مسیح وہ نہ تو پانی کے وسیلے سے بلکہ پانی اور خون دونوں کے وسیلے سے آیا تھا. اور جو گواہی دیتا ہے وہ روح ہے، کیونکہ روح سچائی ہے. اور گواہی دینے والے 3 ہیں. اور گواہی دینے والے اونچی آواز میں بولیں، جوش کے ساتھ بولیں. گواہی دینے والے کتنے ہیں؟ اوکے، کہاں پر؟ روح اور پانی اور خون، اور یہ تینوں ایک ہی بات پر. روح، پانی اور خون، یہ تینوں ایک ہی بات کی گواہی دیتے ہیں. کس کی؟ جیسس کرائسٹ. اوکے. اور یہ کہاں پر ہے؟ ہولی اسپرٹ کہاں پر ہے؟ اور زمین پر ہے. ہولی اسپرٹ کدھر ہے؟ آپ کے اندر ہے. زمین پر ابھی یہاں ہے. ہولی اسپرٹ یہاں ہے. پانی کہاں پر ہے؟ بلڈ کدھر ہے؟ دونوں تالی در آپ کو. اوکے. خدا باپ کدھر ہے؟ ابھی ورڈ یعنی جیسس ورڈ وہ کدھر ہے؟ اونچی بات بولے. اور اسپرٹ کدھر ہے؟ آسمان پر بھی ہے. دونوں تالی. آپ نہیں ہے، آپ نہیں ہے. او لا بادشاہ کا نام دے. اور گواہی دینے والے 3 ہیں، روح اور پانی اور خون، اور یہ ایک ہی بات مانتا ہے. جب ہم آنسو کی گواہی قبول کر لیتے ہیں تو خدا کی گواہی تو اس سے بڑھ کر ہے. اور خدا کی گواہی یہ ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کے حق میں گواہی دی ہے. آمین. اب ویزیبل اور انویزیبل جب تک آپ نہیں سمجھیں گے آپ کو سمجھ نہیں آئے. لکھا آسمان پر لڑائی ہوئی، میکائیل اور اس کے فرشتے اسلحہ سے لڑے اور ان پر غالب آئے. اور یسوع تو یہاں آ کے بلڈ دے رہا ہے، وہ کون سے بلڈ سے غالب آئے؟ کوشچن. ہاللیلویا. جب تک پوری بائبل نہیں پڑھیں گے آپ کو سمجھ نہیں آ سکتی. رومیو 1:20 میں کیا لکھا ہے کہ کچھ چیزیں ویزیبل ہیں اور کچھ چیزیں انویزیبل ہیں. ہاللیلویا. ابھی خون بلڈ نظر نہیں آ رہا پر بلڈ موجود ہے. لیکن اینڈ پر بتاؤں گا اس کو ریسیو کیسے کرنا ہے، اس کو ایکٹیویٹ کیسے کرنا ہے، اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، اس کو یوز کیسے کرنا ہے. زور سے تعلیم دیں. ہاللیلویا. زور سے تعلیم دیں. ہاللیلویا. آپ سوئے ہیں بلڈ آف جیسس مان کے اور ڈیمن آ کر اٹیک کر رہا ہے. وجوہات آپ کو بلڈ ایکٹیویٹ کرنا نہیں آتا. بلڈ ہے اور آپ کو ایکٹیویٹ کرنا. میں بھی کسی کے پاس موبائل کے اندر سم کارڈ ہو اس کو ایکٹیویٹ کرنی ہے. کیسے کرتے ہیں؟ ہاللیلویا. تو کسی کی ہیلپ لے گا کیسے سم ایکٹیویٹ کرتے ہیں. ہاللیلویا. بائبل کے اندر بھی کسی طرح بلڈ آف جیسس کی مسٹری ہے. ہر مسٹری ہر شخص کے لیے ان کو علم ہے جو ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. اس لیے میں آپ کو ٹیچ کر رہا ہوں. آمین. پہلے 2 چیزیں اونچی بات بولے، ویزیبل ہے اور انویزیبل ہے. اب آسمان پر جب لڑائی ہوئی، لکھا یہ برہ بنائے عالم سے ذبح ہوا ہے. اب برہ وہاں ذبح بھی ہو گیا. بھائی خون تو نظر نہیں آیا ہمیں، ہم تو تھے بھی نہیں. اور پھر آسمان پر لڑائی بھی ہوگی اور لڑائی وہ جیت بھی گئے پر بلڈ کو ہم نے دیکھا بھی نہیں اور وہ جنگ بھی جیت کے. زور کا تعلیم جا رہے ہیں. تو کون سا بلڈ ہے؟ کون سا بلڈ ہے؟ جو انویزیبل ہے، مطلب آپ کی آنکھ نہیں دیکھ سکتی پر جب آپ کی روحانی آنکھ کھلے گی آپ دیکھ سکیں گے. اب آدم اور حوا ننگے تھے پر وہ اپنا ننگا پن نہیں دیکھ سکتے تھے کیونکہ ان کی روحانی آنکھیں کھلی تھی. وہ روحانی دنیا میں دیکھتے تھے پر
اس نے کہا جب تم یہ پھل کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھلے گی. اور پہلے ورنے تھے نہیں سن, پہلے بھی اتنا ہے, سمجھ آ رہی؟ آنکھیں تھی پر کون سی آنکھیں کھلی تھی؟ اسپرچل آئیز, فزیکل آئیز ایکٹیو نہیں تھی, اسپرچل آئیز. اس لیے انہیں ننگا پر نظر نہیں آیا. لیکن جب انہیں ان سے بدی ہوگی, نافرمانی ہوگی, گناہ ہو گیا, ان کی آنکھیں کون سی کھلی؟ جسمانی اور روحانی آنکھیں آف ہو. آمین, ہاللیلویہ. اب ان کو ننگا پر نہیں نظر آ رہا, تھے وہ ننگے. یہاں سے سیکھے ویزیبل, بولے ویزیبل اور انویزیبل. جب برہ بنائے عالم میں ذبح ہوا ہے, بلڈ آپ نہیں دیکھ سکتے پر انجل دیکھ سکتے ہیں, ڈیمنز دیکھ سکتے ہیں. زور بتا رہے ہیں, ہاللیلویہ. آپ سمجھ آ رہی ہے؟ بولے برہ بنائے عالم سے ذبح ہوا ہے. ہاللیلویہ. جب آپ ویزیبل بلڈ کو سمجھیں گے آپ کو انویزیبل بلڈ سمجھ آ جائے گی. اتنوں نے سائنس پڑھی ہے, اونچی بات میں بولیں گے, سائنس پڑھی ہے. بلڈ کے کتنے حصے ہوتے ہیں, بلڈ کے کتنے کمپوننٹس ہیں, وہ بتائے گا. بلڈ میں کیا کیا ہوتا ہے آپ نظر آنے والے بلڈ؟ وائٹ سیل, ریڈ سیل. اوکے, وائٹ سیل, ریڈ سیل, اینٹی باڈیز, پلیٹلیٹس اور 5 چیزیں ہوتی ہیں. ہاں اوکے, اونچی بات میں بولے دوبارہ سے. نمبر 1 کون سی چیز ہے؟ سب سے پہلے پلازما ہے, جس کو آپ بھول گئے. پلازما ہے, ریڈ سیل ہے, وائٹ سیل ہے, پلیٹلیٹس ہے اور اینٹی باڈی ہے. آمین. پلازما کیا کام کرتا ہے؟ یہ لال کلر کا مادہ ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ خون طاقتور کیوں ہے, وہ ابھی کوشچن مل گئے گا, ابھی میں بتایا, اور میں ابھی آپ کو اور چیزیں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. خون طاقتور کیوں ہے؟ پہلے جسمانی خون کو سمجھے. رومیو 1:20 میں کہا ہے جب تک تم نظر آنے والی چیزوں کو نہیں سمجھو گے تمہیں نہ نظر آنے والی چیزیں سمجھ نہیں آ سکتی. اونچی بات میں بولیں گے اپنے ساتھ والے کو کہ جب تک تم جڑا نظر آ رہا ہے وہ بھی سمجھ نہیں ہے, تے جڑا نظر نہیں آ رہا وہ بھی نہیں سمجھ آئے گا. ساتھ والے کو کہہ رہے ڈرے نہ بولے جو تمہیں نظر آ رہا ہے لیکن وہ بھی سمجھ رہے ہیں, جڑا نظر نہیں آ رہا وہ بھی نہیں سمجھ رہے گا. دو تعلیم جا رہے ہیں. کتنوں نے اپنا بلڈ یا کسی کا بلڈ کبھی دیکھا ہے؟ کس رنگ کا ہوتا ہے؟ بلیک کلر کا, ریڈ کلر. اس میں 5 کمپوننٹ ہیں, پلازما, ریڈ سیل, وائٹ سیل, پلیٹلیٹس, اینٹی باڈیز. جب تک آپ کو نظر آنے والے خون کی فارمولیشن, فنکشنالٹی پتہ نہیں ہے, آپ روحانی بلڈ کی اہمیت نہیں دے سکتے, اس کی پاور نہیں سمجھ سکتے. رومیو 1:20 کے مطابق سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اونچی بات میں بولے سمجھ آ رہی ہے. پلازما کیا کرتا ہے؟ یہ ریڈ کلر کا لیکوڈ ہے, یہ آپ کے بلڈ کو موو کرنے میں مدد کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ موو کرنے میں مدد کرتا ہے. کون سا چیز؟ پلازما. اسی طرح اسپرچل پلازما ہے. اینجل نے دیکھا ہم جنگ ہار رہے ہیں اور انہوں نے کہا بلڈ چاہیے. بلڈ فلو کر کے ان کے پاس خود آ گیا, کیونکہ بلڈ فلو کرتا ہے. پلازما اس کو فلو کرنے میں مدد دیتا ہے. اسی طرح اسپرچل پلازما ہے. آپ مصیبت میں ہو اور آپ پکارے, بلڈ وہی آپ کے پاس آ جائے گا. او ذاکر سالانہ تو رسول صاحب, ہاللیلویہ. ابھی میں بتاؤں گا ایکٹیویٹ کیسے کرنا, اس سے پہلے سارے فنکشن میں آپ کو بتا دوں گا. آمین. یعنی بلڈ فلو کر کے آپ کے پاس آ سکتا ہے. آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے بلڈ کے پاس. آپ کو یروشلم, وہ گلگتہ کی پہاڑی پر جانے کی ضرورت نہیں ہے ٹکٹ لے کر یروشلم جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بلڈ کو یروشلم نے دیا تھا, ادھر کیسے آ جائے گا پاکستان میں میرے پاس. اسپرچل پلازما فلو کرتا ہے باڈی کے اندر. وہ کس کے اندر فلو کرتا ہے؟ کس کے اندر فلو کرتا ہے؟ اور میرے عزیزوں کتنے ایگری کرتے ہیں کہ آپ مسیح کا
بدن ہے. تالی نہیں بجائی, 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 تالی نہیں بجائی. اگر آپ واقعی بدن کا حصہ ہیں, اگر آپ واقعی بدن کا حصہ ہیں, تو خون آپ تک پہنچنا چاہیے. خود بخود, خود بخود, خود بخود. اگر آپ باڈی آف کرائسٹ ہیں, ہماری باڈی میں, کیا آپ صبح اٹھ کے خون کو کہتے ہیں اکھاں سے چلا جا, میرے کنا سے چلا جا, میرے لتاں سے چلا جا؟ خون کو کہتے ہیں؟ خون کو کہنے کی ضرورت نہیں. خون کے اندر جو پلازما ہے, جس کا کام ہے اس کو فلو دینا, اس کو موو کروانا. آمین, آمین. اسی لیے مسیح کے خون کو, اس کے اندر جب پلازما ہے, اسپرچل پلازما, وہ اگر جیسے آپ باڈی میں آتے ہیں, آپ توبہ کرتے ہیں, ہاؤس کے اوپر کھڑے ہو کر میں اپنی زندگی یسوع کو دیتا ہوں, میں اب گناہ نہیں کروں گا, میں معافی مانگتا ہوں, پلازما آپ کے پاس خدا دے گا اور آپ کی زندگی کرتے ہیں. لانا بہت چاہتے ہیں, روزہ کریں جائیں گے, روزہ کریں جائیں گے, جس کے بدلا, جس کے بدلا. دوسرا پارٹ کون سا ہے؟ ریڈ بلڈ سیل. جتنی کہ سائنس آپ نے پڑھی ہے, میں کہنا میں نہیں جاؤں گا, زیادہ گہرے نہیں جاؤں گا, زیادہ گہرے. سمپل ریڈ بلڈ سیل, اس کو ہیموگلوبنس, ہیموگلوبن, یہ زور سے تعلیم دیں گے. ہیموگلوبنس کیا کام کرتے ہیں؟ ریڈ بلڈ سیل جو فوڈ کھاتے ہیں, جو کھانا کھاتے ہیں, اس کو بریک کرتا ہے, اس کے اندر سے آکسیجن کو لیتا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کرتا ہے, جس سے آپ کو لائف ملتی ہے. کیا ملتی ہے؟ لائف ملتی ہے. اور جب آپ سانس لیتے ہیں, آپ کی سانس چلتی ہے, اور آپ کی سانس سے درختوں کو زندگی ملتی ہے, اور درختوں کی سانس سے آپ کو زندگی ملتی ہے. اب یہ کس میں کام ہو رہا ہے؟ آپ کے بلڈ کے اندر. کون کام کر رہا ہے؟ ریڈ بلڈ سیل. ہاللیلویا. اسی طرح آپ کو زندگی کا دم جو ہے, آپ کو زندگی, جب آپ پر لکھا یسوع نے ان پر بلو کیا, یوحنا 20:22 میں, اور جب آدم کو بنایا یسوع نے اس پر بلو کیا, اس کو دم دیا. آدم, الف اور دم, عبرانی کے اندر الف اور دم دو ورڈ ہے, الف دم, یعنی اردو والا الف بھی, وہ بھی ہم الف پڑھتے ہیں, الف اور دم. الف کا مطلب ہے پہلا, نمبر 1, فرسٹ, اور دم کا مطلب ہے بلڈ. اور آدم کا جو عبرانی مطلب ہے وہ ہے پہلا بلڈ, پہلا خون, پہلی پیڑھی, پہلی نسل, پہلی جنریشن. زور سے تعلیم میں پھر ہاللیلویا, ہاللیلویا. اب دیکھیں, جب تک آپ سانس نہیں لیں گے, ایون کچھ چیزیں, کچھ پاسٹر نہیں سمجھیں گے, کچھ بلیور نہیں سمجھیں گے, ایون آپ کی آج جب سانس لے رہے ہیں آپ بلڈ نکال رہے ہیں, کیا نکال رہے ہیں؟ بلڈ ہے, زندگی ہے. یہ کون سی والی؟ فزیکل کے اسپرچول؟ بولے اسپرچول. جب کسی میں بدلو ہے, نہیں لیکن پھوک مار کے دیکھے گا, السر شروع ہو جائے گی. کچھ بات کیا ہے؟ آپ اپنے اندر سے بلڈ نکال رہے ہیں. کون سا والا؟ انویزیبل ہوتا ہے. زور ہوتا ہے, آپ کو سمجھ گئے؟ ہاللیلویا, ہاللیلویا. بابا بھوکا مارے تو لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے, پادری بھوکا مارے تو لوگ کہتے ہیں غلط ہے. ہاللیلویا. انہوں نے بائبل سے سارا کچھ چوری کیا ہوا, فارمولے, مسٹریز, اور وہ اس کو مینوپولیٹ کر کے ڈارکنس میں, تاریکی کے اندر اس علم کو استعمال کر رہے ہیں. لکھا بس میرے لوگ عدم معرفت سے خلاف, عدم معرفت. ہاللیلویا. آج کے دن کے بعد جب اٹھے اپنے بچوں کو بلو کریں, آپ دعا کرنے والے ہیں, کلام پڑھنے والے ہیں, جب آپ کلام پڑھنے کے بعد بلو کریں گے, آئی گاڈ آپ کو سمجھ آئے گا, آپ کے اپنے اندر سے بلڈ نکالیں. اب آپ فوڈ کون سا کھا رہے ہیں؟ کلام کو اس نے کہا یہ زندگی کی کیا ہے؟ روٹی ہے. جب آپ نے یہ روٹی کھائی ہے,
تو وہ آکسو ہومو آکسو کیا بنتا ہے؟ ہیموگلوبن بنتا ہے. اب وہ جب آپ زندگی جسمانی روٹی کھا رہے ہیں تو وہ ریڈ بلڈ سیل اس کو توڑ رہے ہیں اور آپ کے امیون سسٹم کو طاقت دے رہے ہیں. لیکن جب آپ کلام کھاتے ہیں، ورڈ کھاتے ہیں، بریڈ کھاتے ہیں، زندگی کی روٹی یعنی کلام کھاتے ہیں اور کلام پڑھنے والے، سننے والے، عمل کرنے والے ہیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ بائبل پڑھنے والے آپ گلو کریں گے. بندہ نہیں گلو کرے گا. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یہ جادو نہیں ہے، ریالٹی ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ آپ اپنے اندر سے اسپرچل بلڈ ریلیز کر رہے ہیں. ہاللیلویا، لائف ریلیز کر رہے ہیں. اس کے بعد کون سے ہیں؟ وائٹ وائٹ بلڈ سیل کیا کرتے ہیں؟ یہ فائٹ کرتے ہیں، وارفیئر کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ آپ کی باڈی میں جب بیماری کے وائرس بیکٹیریا جاتے ہیں آپ کے وائٹ بلڈ سیل ان سے فائٹ کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ آسمان پر کیا ہوئی ہے؟ آسمان پر لڑائی ہوئی. میکائیل اور اس کے فرشتے لڑے ہیں اور وہ اژدہا پر کیا آئے ہیں؟ غالب آئے. تو وہاں پر کون سے بلڈ سیل لڑ رہے تھے؟ تعلیم جاتے ہیں آپ، تعلیم جا رہے ہیں. آج جب ڈیمن آپ سے لڑے، آج جب بدویں آپ سے لڑے، ہاں بس آپ نے کہنا بلڈ آف جیزس، بلڈ آف جیزس، بلڈ آف جیزس. میں سینڈ کرتا ہوں ان کے خلاف جو آپ سے فائٹ کر رہے ہیں. ان کے اگینسٹ کیا سینڈ کرنا ہے؟ اونچی بات بول رہے ہیں. آپ گندا ٹماٹر کھا لیں، گندی بریانی کھا لیں، بسی کھیر کھا لیں، آپ نے تو کھا لی ہے، پر اندر کون فائٹ کر رہا ہے آپ کو بیمار نہ ہونے دینے کے لیے؟ کون فائٹ کر رہا ہے؟ آپ کے وائٹ سیل فائٹ کر رہے ہیں. جن کے وائٹ سیل کم ہوتے ہیں وہ جلدی بیمار پڑ جاتے ہیں. آپ کو اپنے وائٹ سیل کو کہنے کی ضرورت نہیں اور لڑو میں گندی کی کھا لی. کہنے کی ضرورت ہے، کہنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر آپ کی باڈی میں وائٹ سیل ہیں تو وہ لڑیں گے. اسی بات میں بولے لڑیں گے. آپ نے ساتھ والے کو کہ اگر تو باڈی آف کرائسٹ کے اندر ہے، سچائی سے، دیانتداری سے، ایمانداری سے، بلڈ آف جیزس تیرے لیے وارفیئر کرے گا. اور ربا شاندار ربا شیٹی، میں بلڈ آف جیزس کے فائٹ سیل آپ کے لیے ایکٹیویٹ کر دیتا ہوں. فائٹ کریں آپ سے. ہر وہ ڈیمن جادوگری بدو موکل جو آپ سے لڑ رہا ہے، کالی تاثیر آپ سے لڑ رہی ہے، آپ کے بزنس سے، میرج سے، وائٹ سیل فائٹ کریں. یسوع کے بلڈ کے وائٹ سیل فائٹ کریں. یہ پی ایچ ڈی لیول کے اسٹوڈنٹ اگر میں یسوع کے وائٹ سیل بولوں تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ رومیو میں پالوس ایکسپلین کر رہا ہے انویزیبل چیزیں آپ نہیں سمجھ سکتے جب تک آپ کو ویزیبل کی سمجھ نہیں ہے. جو چیزیں آنکھوں سے دیکھی جاتی ہیں پہلے اس کو سمجھیں. جب آپ اس کو سمجھیں گے جو چیزیں نظر نہیں آتی آپ اس کو بھی سمجھ جائیں گے. اب آپ کو پتہ چلا کہ بلڈ آف جیزس خود موو کرتا ہے. کتنوں کو پتہ چل گیا؟ پر شرط کیا ہے؟ باڈی آف کرائسٹ کا حصہ، مسیح کے بدن کا حصہ. اس کا حصہ اگر آپ چرچ کے ممبر توڑنے والے ہیں چٹلیاں کر کے نہیں جانا پادری نہیں ٹھیک ہے آپ بدل کا حصہ نہیں. اس نے کہا جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ بکھیرتا ہے، جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے مخالف ہے. آپ بدل کا حصہ نہیں. آج سے چٹلیاں کرنے کی عادت چھوڑیں. محلے کی چٹلیاں کریں، چرچ کی چٹلیاں کریں، خدا کی، کلام کی، مین آف گاڈ کی کبھی چٹلیاں کریں، برائی نہ کریں. کیونکہ آپ بدن سے ٹوٹ جاتے ہیں، آپ بدن سے خراب ہوتے ہیں. ہاللیلویا. اگر کوئی ممبر چرچ نہیں لا رہے تو کسی کی ٹھوکر کا باعث نہ بنے، بدن کا حصہ بنے. بدن میں پلازما فلو کرتا ہے، بلڈ کے اندر وہ ریڈ سیل موو کرتے ہیں، باڈی کے اندر وائٹ سیل فائٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہے اینٹی باڈیز. کیا ہے؟ اینٹی باڈیز. آج آپ کو اینٹی بایوٹک دی جاتی ہے جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. آج کل لوگوں کو کورونا کے انجیکشن لگ رہے ہیں، ویکسین لگی. آپ کو پتا ویکسین کیا چیز ہوتی ہے؟ اینٹی بایوٹک. اصل میں آپ کو سادہ دیسی چٹ کی مثال دوں. جو بیماری لگنے والی ہے
उस बीमारी के कमजोर जरासीम आपके जिस्म में डाले जाते हैं। यानी अगर किसी को कोरोना होना है, उसके तगड़े जरासीम ने कमजोर जरासीम ऑलरेडी आपकी बॉडी में डाल दिया। समझ आ रही है? समझ आ रही है? जो भी बीमारी की वैक्सीन है, असल में वो बीमारी के मुर्दा कमजोर सेल होते हैं, ऑलरेडी जिस्म में होते हैं। अब वो भूखे होते हैं और वो कमजोर होते हैं, पर वो बड़े खतरनाक होते हैं। जब उस बीमारी के असल जरासीम अंदर आते हैं, वो उन जरासीमों को स्क्वीज कर देते हैं, निगल लेते हैं, दबा देते हैं, उनको खा जाते हैं। समझ आ रही है? इसलिए आपको बीमारी नहीं लगती। अब यीशु के ब्लड के अंदर भी एंटीबॉडी है। क्या है? एंटीबॉडीज क्या करती है? कोई मुझे तो बच्ची किसने छोटा सा बटन लगा प्लीज ऐसे आप करो। अब ये समझे मोटा है कोरोना एंटीबॉडीज क्या करते हैं? वेट करते हैं और जैसे ही वो आते हैं उसको कस के क्या कर लेते हैं? उसको लॉक कर देते हैं, बांध देते हैं और वो कहीं बॉडी में जाकर बीमारी पैदा नहीं करता, उसको निगल जाते हैं, उसको दबा लेते हैं। जोरदार ताली बजाएं। दूसरे लफ्जों में कहें तो उसको क्या कर लेते हैं? अरेस्ट कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? दूसरे लफ्जों में बोले तो बोले उसको बांध देते हैं। क्या कर देते हैं? अब यीशु के ब्लड में भी एंटीबॉडीज है। जब डीमन बदरुए जादूगरी की मौकलें आप पर अटैक करने आती हैं, यीशु के ब्लड के एंटीबॉडीज उनको ऊंची बात में बोले। इसलिए यीशु ने कहा जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे आसमान पर बन जाएगा। पर तानू पता नहीं किदे ना बंधना है, मुसलमान रस्सियां नाल बंधना है या जंजीरां नाल? किससे बांधना है? ब्लड के साथ। मैं ब्लड ऑफ जीसस से आज इस डीमन को जो आपको तंग कर रहे हैं बांध देता हूं यीशु के नाम से। आज जो डीमन आपकी माइंड को तंग कर रहा है, ब्लड ऑफ जीसस उस डीमन को मैं बांध देता हूं यीशु के नाम से। आमीन के बाद बीमारों वाली है, आमीन के बाद कमजोरों वाली है। डिक्लेयर करता हर वो डीमन जो आपकी सेहत को खराब कर रहा है, आपकी मैरिज को खराब कर रहा है, आपके रहम के फल को, आपकी कमाई को, इज्जत को खराब कर रहा है, मैं उसे ब्लड ऑफ जीसस से बांध देता हूं, बांध देता हूं यीशु के नाम से। डेविल आई बाइंड यू इन द नेम ऑफ जीसस। हालेलुया। कितने को समझ आ गई? अब उसको जान छुड़ानी मुश्किल है, बांध देते हैं। समझ आ रही है? हालेलुया। जब वो ब्लड लेकर गए हैं, कटोरे के अंदर ब्लड आया, प्लाज्मा डिमांड किया है। किसने? खुदावंद के फरिश्ते मीकाईल ने लिखा। कुछ फरिश्ते जमीन की तारीक गारों के अंदर कैद हैं, बंधे हुए हैं। किसने उनको बांधा है? खून ने। वो तो फरिश्ते हैं, स्पिरिट्स हैं, वो तो निकल सकते हैं, पर किस चीज ने उनको बांधा हुआ है? पताल की तारीख गारों के अंदर। आपको समझ नहीं आ रही? किस चीज ने? ऊंची आवाज में देर से बोले। ब्लड ऑफ जीसस। आप समझ आ गए कितने फंक्शन है? नंबर 1, ब्लड ऑफ जीसस खुद मूव करता है। अगर आप बॉडी का हिस्सा, किसका हिस्सा हो? मैं बार बार कह रहा हूं किसका हिस्सा हो? किसकी बॉडी का? मसीह की बॉडी का, यीशु की बॉडी का हिस्सा हो। इसलिए आप घर बैठे अकेले दुआ नहीं कर सकते। अकेले दुआ करनी अच्छी बात है, पर चर्च के अंदर बॉडी में आना बहुत जरूरी है। मुकम्मल बदन बनना बहुत जरूरी है। जब तक आप बॉडी का हिस्सा नहीं है, ब्लड आपके लिए काम नहीं करता। जो लोग कलीसिया का हिस्सा नहीं है, भले वो क्रिश्चियन है, ब्लड ऑफ जीसस काम नहीं करता। ब्लड बॉडी में काम करता है। ब्लड का प्लाज्मा, ब्लड के रेड सेल, व्हाइट सेल, एंटीबॉडीज सारे बॉडी के अंदर काम करते हैं। अगर आप मसीह की बॉडी हैं, ब्लड काम करेगा। हालेलुया। अपनी जगह पर बैठ जाओ, ऐसी बातें हैं। हालेलुया, हालेलुया। दो बता देंगे, दो बता देंगे, दो बता देंगे। आप एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है? अब बात आती है कि ब्लड के सारे काम तो बता दिए, पर ब्लड एक्टिवेट नहीं होगा, ये सारे काम नहीं करेगा जब तक आपका ब्लड के ऊपर ईमान नहीं। किसके ऊपर ईमान नहीं है?
मुर्गी के खून के ऊपर, बकरी के, ऊंट के, इसके सांप के, किसके खून के ऊपर? यीशु के खून पर ईमान रखें। जोरदार ताली देंगे। मैं आपको आज दिखाता हूं। आए हम आज देखें। आज हमारे साथ पढ़ेंगे। कितनों को बरकत के लिए जोरदार ताली हो जाए। पता चले। ब्लड को एक्टिवेट करना कैसे सीखना है? रेडी हैं? कितने मैसेज में सिखाऊं? ओके, रोमियो 3 बाब 24 और 25 पढ़ेंगे। रोमियो 3 बाब 24 और 25। मगर उनके फजल के सबब से उस मुखलिसी के वसीला से जो मसीह यीशु में है मुफ्त रास्ता ठहरे जाते हैं। उसे खुदा ने उसके खून के बाइस एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फायदामंद हो, ताकि जो गुनाह बेहतर हो चुके थे और जिसे खुदा ने तहम्मुल करके सर दी थी, उनके बारे में वो अपनी रात पर जाहिर करे। आमीन। आप लोगों का यीशु पर ईमान है, और बहुत सारे लोगों का यीशु के ब्लड पर ईमान है। हालेलुया। यीशु के ब्लड पर ईमान नहीं है। बहुत सारे और डिनोमिनेशंस, चर्च, फिरके वो यीशु पर ईमान रखते हैं, और यीशु के कलवरी के ऊपर, सलीब के ऊपर जान देने पर, जी उठने पर उसके ब्लड पर ईमान नहीं रखते, यीशु पर ईमान रखते। तो ईमान अनकंप्लीट है। रोमियो 4 बाब 3 बाब 24 और 25 में मैंने क्या कहा है? उसने पॉल ने क्लियर किया रोमियो की कलीसिया को। रोमियो की कलीसिया यीशु पर ईमान रखती थी, ब्लड पर नहीं, क्योंकि वो यहूदी थे। यहूदियों के लिए ब्लड पर ईमान रखना बड़ा मुश्किल था। जैसे मैंने शुरू जहां से किया कि उनको खुदावंद ने मूसा की मार्फत क्या कहा कि तुम कोई खून ना पीना। और जब यीशु ने अपने शागिर्दों को कहा एक मौके पर, खिदमत शुरू करने के एक मौके पर कहा कि जब तक तुम मेरा बदन खून नहीं पिएगे, तो वो कहते ये क्या कह रहा है? हालेलुया। कि तो यूहन्ना 6 में सुना भी कि वो कई शागिर्द यीशु को छोड़कर चले गए और सिर्फ 12 रह गए। जब यीशु ने ये टीचिंग दी कि तुम मेरा ब्लड पियोगे, मेरा खून पियोगे, इसमें पावर है। क्यों पावर है ये नहीं बताई, मैंने नहीं बताई, नेक्स्ट मैसेज में बताऊंगा। आमीन। लेकिन आपको अभी आधा मैसेज पार्ट 1 में बता दिया है कि ब्लड एक्टिवेट तब होगा जब आप ब्लड पर ईमान है। दोनों हाथ बुलंद करें, खड़े हो। आपको जोर करते हैं, हाथ बुलंद करें, ब्लड पर बिलीव करें।